अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम फेस एंड फैट सां गॾु मां आहियां अनवर मेहरानवी। नाज़रीन, मुल्क में अमन अमान जी सूरत हाल तमामु ख़राबु आहे। पाकिस्तान जे तमामु शहरनि में दहशतगर्दी उरूज ते आहे। असांजा हुक्मरान दहशतगर्दी जे हवाले सां तमामु घणो परेशान आहिनि। अवाम जेको आहे तमामु घणो परेशान आहे। गुज़िरियल 15 ॾींहंनि में हिकु इतला मूजिबि 15 बम धमाका ऐं ख़ुदकश हमला थी चुका आहिनि। इन सॼे माहौल ते ॻाल्हाइण जे लाइ अॼु असां पंहिंजे स्टूडियो में दावत ॾिनी आहे ॿिनि महिमाननि खे। पहिरीं महिमान असांजी राहिला टिवाना साहिबा, पाण अॻूणी डिप्टी स्पीकर आहिनि सिंध असेंबली जूं ऐं हाणे सिंध अवामी अलायंस जूं अॻुवाण आहिनि। उन सां गॾु असांजो सहाफ़ी दोस्त ज़ोहेब ज़रदारी साहब, इन्हनि खे असां पंहिंजे प्रोग्राम में ख़ुशि आमदीद चऊं था। सब का पहले राहिला टवाना साहबा, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, ये जो आजकल दहशतगर्दी की लहर जो चल रही है पाकिस्तान के अंदर, आप क्या समझती हैं कि कौन से ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं और ऐसी सूरत हाल पैदा कर दी है? बहुत शुक्रिया मेहर साहब। मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में ये पहली बार इतना शदीद अटैक जो GHQ के ऊपर किया गया, उसका मतलब ये है कि आपने मुल्क के ऊपर हमला करने की ये बात है। और इतनी बड़ी जुर्रत उन्हीं लोगों को हो सकती है जिनके अज़ाइम भी उतने ही बड़े हों। मैं कहीं पर भी हमेशा से मेरा एक इख्तलाफ रहा है, चाहे वो हमारा गवर्नमेंट दौर था उस दौर के अंदर भी, और आज भी मैं ये इख्तलाफ रखती हूँ कि तालिबान के पीछे हमें देखना पड़ेगा कि आया इनका हाथ किसका है, ये कौन लोग हैं। क्योंकि मुसलमान के लिए जो कंडीशंस हैं, जो शराइत हैं मुसलमान होने के लिए, वो तो तालिबान एक भी पूरी नहीं कर रहे, और वो उन चीज़ों को हिट कर रहे हैं जो पाकिस्तान को नुकसान की तरफ लेकर जाती हैं। मैं समझती हूँ कि हमें किसी जगह पे भी इंडिया के रवैयों को, जिसको एक खपत हो गया है कि वो सुपर पावर बन जाएगा या वो किसी तरह से पाकिस्तान का एटमी जो प्रोजेक्ट है उसको रोल अप कर देगा, उसकी एक ख्वाहिश है, उसको वो अमली जामा पहनाने के लिए हर हथकंडा इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप देखें कि हमने यहाँ से, इवन मुझे बिल्कुल एतराज़ है इस बात के ऊपर भी कि यहाँ से उनके जासूस को प्रोटोकॉल की गाड़ियों में सरहद पार कराई गई, और वेरी नेक्स्ट डे बॉक्स के अंदर बंद, जिसके दिमाग को पिघला दिया गया था, एक पाकिस्तानी की लाश को लाया जा रहा है, मासूम पाकिस्तानी की। ये इनके जारहाना रवैये, पूरी दुनिया के अंदर इनकी स्ट्रॉन्ग लॉबी जो हमारे लिए काम कर रही है, तो मैं समझती हूँ कि ये तमाम तर स्टेप वहाँ से लिए जा रहे हैं और ज़रूर वहीं से इनको गाइड किया जा रहा है। वरना तालिबान कौन है, बिल्कुल साफ क्लियर एक चीज़ है कि उनके पास असला कहाँ से आ रहा है, वो फाइनेंस कौन कर रहा है, उनको बैक कौन दे रहा है, ट्रेनिंग कहाँ पर हो रही है उनकी, जो वो इतने शदीद तरीके से हमलावर होते हैं। नहीं, तो ये सवाल ये पैदा होता है कि तालिबान के हवाले से ही सिर्फ हमारा वहाँ ख्याल क्यों जाता है? इससे पहले ये होता था कि इसराइल के हवाले से बात की जाती थी और इंडिया के हवाले से बात की जाती थी। मैंने अभी आपसे इंडिया ही की बात की। इंडिया को आप अगर आप समझते हैं कि अमेरिका अपनी मनमानी कर रहा है या अमेरिका एक सुपर पावर है, तो आप अमेरिका के अंदर जाकर देखें, वो तो इस वक्त दिवालिया हो चुका है, उनके सारे बैंक बंद होने शुरू हो गए, उन्होंने मुलाजमतों से लोगों को निकालना शुरू कर दिया है, और जूइश जितना है वो मंजर आम पर आ चुका है, वो उनको सब चला रहा है। अगर हम देखें इकोनॉमी के ऊपर टोटल कंट्रोल जूइश का है, वहाँ पर यहूदी लॉबी का है, और वही इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर कंट्रोल करके बैठे हुए हैं। तो हमें कोई भी चीज़ अपने आप को यानी जब हमारे तज्ज़िये हों या हमें बहुत गहराई से सोचना है। और पाकिस्तान की एक बदनसीबी मैं समझ रही हूँ कि पाकिस्तान के अंदर लीडरशिप नहीं है। लोगों को इस चीज़ पर एतराज़ होता है कि एज आ सियासतदान मैं ये बात कर रही हूँ, तो मैं बिल्कुल इस बात को एडमिट करती हूँ कि पाकिस्तान में जो सेंट्रल लीडरशिप होनी चाहिए, जो आपकी कौम के नज़रियात को लेकर कौम का दिफा करती है, वो लीडरशिप नहीं है। अभी तो परवेज़ कियानी साहब ने एज आ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एक एक्शन लिया कैरी लोगर के ऊपर, जिसकी आप देखें कि कंडीशंस अंदर जाकर टोटल पाकिस्तान को कंट्रोल करने की कंडीशंस रखी गई हैं। तो क्या हमें मालूम नहीं
کہ یہ کنڈیشنز کہاں سے آئیں اور کن لوگوں نے, کس لابی نے اس کنڈیشنز کو رکھا, کس طرح سے یہ بل پاس ہوا. اور پھر جب ہم پاکستان کے اندر بالکل ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں کیانی صاحب کو کہ انہوں نے جب اس کے اندر مداخلت کی اور اس کو اسٹاپ کیا, تو آپ اس کی چیخ سنیں بھارت سے کتنی شدت کے ساتھ اٹھی ہے کہ ان میں میٹنگز شروع ہو گئی, ان کے اندر بھاگ دوڑ شروع ہو گئی اور وہ امریکہ تک پہنچ گئی. اور ابھی جو دفاعی بجٹ کے حوالے سے جو بات سامنے آ رہی ہے کہ اس میں اور زیادہ مزید جو ہے دیکھیں صرف دفاعی بجٹ ہی نہیں, وہ سخت کر دی گئی ہیں, بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے یہ سوچا کہ اگر یہ رول بیک نہیں کرتے اپنا ایٹمی جو انرجی ہے ان کی, تو ٹھیک ہے ہم ان کو دوسرے ہتھ کنڈوں سے ماریں گے. تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ ہر ہتھ کنڈا پاکستان کے اوپر استعمال کر رہے ہیں. اور بد نصیبی, انتہا کی بد نصیبی یہ ہے کہ فیڈرل جو ہماری اسمبلی ہے وہ اس چیز کو سیریس نہیں لے رہی. وہاں پر منتخب پارلیمنٹیرینز موجود ہیں جو ہر گلی اور محلے سے, تمام پارٹیوں کو آپ کہہ رہی ہیں کہ ان کے جو ایگزیکٹلی اپوزیشن ہی نہیں ہے. اپوزیشن کہاں ہے آپ مجھے بتائیں نا کہ پاکستان کے اندر اپوزیشن کہاں ہے؟ چودھری نثار صاحب اپوزیشن. دیکھیں جناب, اتنی میٹھی اور لالی پاپ جیسی اپوزیشن میں نے پوری اپنی زندگی میں جتنی ہسٹریاں اٹھاتی ہوں, دنیا کی ہسٹریاں میں اٹھاتی ہوں, تو ایسی اپوزیشن میں نے کہیں نہیں دیکھی. جہاں پر آپ کا اپنا مطلب ہے وہاں پر آپ تھوڑی سی آواز اونچی کر دیتے ہیں, جہاں پر آ جاتا ہے وہاں مذاق جمہوریت, جس کو میثاق جمہوریت کہا گیا, وہاں پہ اس کا لیبل لگا لیا جاتا ہے. تو عوام ہماری بہت باشعور ہو گئی ہے. بالکل میں سلوٹ کرتی ہوں اپنے میڈیا کو کہ جو جنگ لیڈر کی اپوزیشن لیڈر کو لڑنی چاہیے تھی, وہ شعوری جنگ جو ہے وہ ہمارا میڈیا نے عوام تک پہنچائی ہے. تو عوام بہت باشعور ہو چکی ہے, وہ سمجھ رہے ہیں کہ ایک مخصوص ٹولہ ہے جو صرف اپنے ذاتی مفادات کی خاطر اسمبلی کے اندر بیٹھا ہے, وہی باتیں کر رہے ہیں. میٹھی میٹھی اپوزیشن ہے, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں ہیں اور سب موج مستی کے اندر ہیں. آپ بتائیں کہ سنجیدگی کے ساتھ کنٹری پالیسی کیا بنائی گئی, یہ تقریباً 1.5 سال سے زیادہ ہی ہو گیا, اس کے اندر کیا کنٹری پالیسی بنی ہے؟ کہاں پہ پاکستان کو اس پارلیمنٹ کے اندر آرمی کے اوپر اٹیک کسی کی تاریخ میں نہیں ہوا تھا. جو آپ کاف لیگ میں تھی پہلے, کاف لیگ میں وہ ساتھی جو لیڈرشپ وہ موجود ہے وہاں پر, تو میں نے کب اعتراض کیا؟ تو آپ میں آپ سے سب کے لیے بات کر رہی ہوں. اٹھنا پڑے گا, بولنا پڑے گا, ورنہ کل آپ کو یہ پاکستان کے عوام جو ابھی آپ سے ناراض ہو چکے ہیں, غم اور غصے کی حالت میں ہیں, کل یہ آپ کے اوپر بالکل اعتماد نہیں کریں گے اور آپ کو ریجیکٹ کر دیں گے. الیکشن میں آپ کو آنا پڑے گا, آج نہیں کل, کل نہیں. سب سے بہترین جج جو ہے وہ عوام ہے. عوام دیکھ رہی ہے کہ اس کے ساتھ اسمبلیز کے اندر کیا ہو رہا ہے, سڑکوں کے اوپر کیا ہو رہا ہے, اور پالیسیز کے اندر, اسٹیٹمنٹس کے اندر کیا ہو رہا ہے. عوام کے ساتھ تو سابقہ حکومت میں بھی اسی طرح کا رویہ رکھا نہیں, میں نہیں سمجھتی کہ سابقہ حکومت کے اندر رہا. اگر آپ دیکھیں کہ جب جنرل پرویز مشرف صاحب کا دور تھا اور ہمارا دور آیا, جب الیکشن کے بعد ہم لوگ آئے, تو کوشش یہ کی گئی کہ جتنے بھی اپنے اوپر لوڈ لے کر ہم کوشش یہ کر رہے تھے کہ انڈسٹریز کو بحال کیا جائے. جو باہر کے لوگوں کا پاکستان پر دہشت گردی کا ایک الزام لگا ہوا ہے کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک ہے, اس کو ختم کرنے کے لیے پیسفل کانفرنسز اسلام آباد کے اندر ہوئی. تو پوری دنیا کا جو سرمایہ کار تھا وہ اپنا سرمایہ لے کے پاکستان میں آ رہا تھا اور ان کی کانفرنسز ہو رہی تھیں. اور اس کے بعد اگر آپ دیکھیں یہاں پہ چھوٹی موٹی انڈسٹریز چل رہی تھیں. ایسا نہیں تھا کہ کمیشن لینے کی خاطر آپ اپنے ملک کی بجلی بند کر کے صنعتوں کو تباہ اور برباد کر دو. جو ابھی کرائے کے بجلی گھر لیے گئے, وہ بھی کس چیز کے اوپر؟ جب آپ کے پاس ڈیزل اس قدر مہنگا ہے, سب کچھ ہے اور آپ کے پاس وسائل موجود ہیں, تو پھر آپ پاکستان کے وسائل کو کیوں نہیں استعمال کرتے؟ آپ اس کمیشن کے اوپر کیوں جاتے ہیں؟ یا کیا ہم کرائے کے بجلی گھر افورڈ کر سکتے ہیں؟ ہم نہیں کر سکتے. تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ چھوٹی بڑی تو ہم نے موت دے دی اپنے غریب عوام کو, مگر اب ہم ان لوگوں کی طرف بھی ہمارے ہاتھ بڑھنے شروع ہو گئے جہاں سے کچھ نہ کچھ پاکستان کی سلامتی ہے, زندگی ہے, کچھ نہ کچھ روزگار ہے. ہم نے تو وہ انڈسٹریز کو بھی برباد کرنے کا سوچ لیا. جب بجلی نہیں ہوگی, آپ اپنے وسائل, ایون قدرتی وسائل کو جب آپ سیکیورٹ نہیں کریں گے, جو اگر تھر کی طرف نکل جائیں ہم, یا ہم بلوچستان کی طرف نکل جائیں, یا